शामदीद चेयरमैन साहब, हम गुफ्तगू कर रहे थे इस वक्त जो बिल का मामला था, लेकिन इसी के साथ साथ अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर अब मुख्तलिफ इलाकों में हजूम के हाथों जो पुरतशद्दुद वाक़यात हैं या इबादत गाहों को नुकसानात की जो शिकायतें हैं वो भी सामने आती हैं। इस हवाले से इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने कौन से इक़दाम उठाए ताकि इन वाक़यात को रोका जा सके? देखिए, हम तो बहुत कैटेगोरिकली हुकूमत को एक पूरा लाहे अमल बना के दे चुके। माजी के अंदर जब प्रेरणा के साथ मामला हुआ था सियालकोट के अंदर, और जब जड़ांवाला वाक़या हुआ उसके ऊपर हमने कौंसिल का इजलास बुलाया और हमने हुकूमत के सामने तजावीज़ रखी कि इस तरीके से मॉब वायलेंस से बचा जा सकता है। और हम बहुत कैटेगोरिकली इस बात को बयान करते हैं कि किसी भी हुजूम को कोई हक हासिल नहीं है कि वो किसी मुलज़म को जिस पे इल्ज़ाम लगा है उस पर मुकदमा खुद से चलाए, खुद से सदा दे, खुद से मुंसिफ बने और खुद से जल्लाद बने। किसी भी हुजूम को यह हक हासिल नहीं है। यह हक सिर्फ और सिर्फ अदालत को हासिल है और अदालत के बाद इंतजामिया को कि अदालत के फैसले को पर अमल दरामद करे। लेकिन साहब, अब मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो फोर्स कन्वर्जन के वाक़यात हैं उनमें भी एक इजाफे के हवाले से शिकायतें सामने आती हैं, तो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल फिर इस हवाले से क्या राय रखता है? देखिए, जब हम रिसर्च में जाते हैं तो हमारे सामने दो तरह की चीज़ें सामने आती हैं। ठीक है। बहुत सारे केसेस के अंदर लड़कियों की उम्र जो कि 18 साल से ज़्यादा की हैं उनके यहाँ कोई फोर्स कन्वर्जन नहीं है, और ना ही उनके जो निकाह हैं वो कोई मजबूरन या जबर करके पढ़ाए गए, उन्होंने अपनी मर्ज़ी से निकाह अपने पढ़वाए हैं। हाँ, हम ये समझते हैं कि फोर्स कन्वर्जन नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे फिर वही मसला आ जाएगा कि फोर्स कन्वर्जन के लिए आप कितनी उम्र को कहेंगे कि उससे कम उम्र होगी तो वो फोर्स कन्वर्जन कहलाएगी। बात वही आ जाएगी, शरीयत ने इस्लाम कबूल करने के लिए जो उम्र का तयन किया है वो बुलूगत का मेयार है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब इस्लाम कबूल करते हैं तो उनकी उम्र एक बच्चे की उम्र है, छोटी उम्र है, इवन जिस्मानी बुलूगत भी नहीं है, लेकिन उनके इस्लाम कबूल करने के अमल को कबूल किया गया। हमें इस्लाम कोई भी कबूल करता है तो हमें ये देखे जाने की ज़रूरत है कि वो जिस्मानी तौर पे बालिग हो चुका है या बालिग नहीं हो चुका, और अगर वो बालिग हो चुका है तो इस्लाम कबूल करने के अमल को कबूल किया जाना चाहिए। लेकिन हम ये समझते हैं कि फोर्स मैरिजेस जिस तरीके से गैर मुस्लिमों को इस्लाम कबूल करके अगर सही नहीं है, तो इसी तरीके से फोर्स मैरिजेस मुसलमानों के यहाँ जहाँ बेटियों को मजबूर किया जाता है कि वो बाप और माँ के कहने के ऊपर शादी के लिए यहाँ कर दे, वो भी नहीं होनी चाहिए। सर, लेकिन अब एक जो ख़वातीन के हुकूक के हवाले से बात होती है और जो औरत मार्च के शुरका हैं उनको भी एक शिकायत होती है कि जब भी औरत मार्च के लिए लोगों को इकट्ठा करते हैं, वो जमा होते हैं औरत मार्च के लिए, तो फिर सोशल मीडिया पर या एक बयानात जो है उनके खिलाफ आते हैं और उनके खिलाफ एक मुहिम जो है वो शुरू हो जाती है। तो ये औरत मार्च के शुरका के खिलाफ जो एक मुहिम है, आप समझते हैं कि ये जायज़ है, ये दुरुस्त है उनके खिलाफ या उनको तनकीद का निशाना बनाना? देखिए, हमारा यह ख्याल है, हम ये समझते हैं कि इस्लाम ने तो ख़वातीन के हकूक़ को मुतय्यन कर दिया है। ठीक है। ख़वातीन क्या उन मुतय्यन शुदा हुकूक़ को लेने के लिए तैयार नहीं है? पहला सवाल तो ये है। अगर वो उन मुतय्यन शुदा हुकूक़ को लेने के लिए तैयार नहीं है तो बताइए कि इस्लाम ने उनके हुकूक़ दिए जाने के अमल में कहाँ पर ज़्यादती की है? मामला ये है कि हुकूक़ मज़हब देता है, मज़हब आइडेंटिफाई करता है इन तमाम हुकूक़ को, लेकिन मसला आके ख़त्म होता है मर्दों के ऊपर और फिर ख़वातीन के ऊपर। देखिए, हमारे घरों में हमारी माएँ जब सास बनती हैं और बेटियां घरों में बहू बन के आती हैं तो उनके साथ जो सलूक रवा रखा जाता है वो कौन रखता है? वो ससुर नहीं रखता है, वो बच्चा या वो दूल्हा नहीं रखता है, वो अमूमी तौर पे सास की तरफ से शुरू होती हैं और उसके बाद फिर वो फैलती हुई जाती हैं चीज़ें आगे की तरफ। तो यहाँ पे तो औरत खुद औरत की दुश्मन हुई पड़ी है। हमें तो मुतलकन औरत के हुकूक़ की बात करनी है, और हम ये समझते हैं कि औरतों को, ख़वातीन को जितने हुकूक़ इस्लाम ने दिए हैं उससे पहले उन्हें मुयस्सर नहीं थे। इस्लाम के आने के बाद वो उनसे बहराबंद हुई हैं, और जब इस्लाम उन्हें देने का वादा करता है तो फिर ये देने का वादा मर्दों की तरफ से भी और बड़ी उम्र के ख़वातीन दोनों की तरफ से होना चाहिए कि वो इस्लाम के इन तमाम हुकूक़ को लाजमी तौर पे इन ख़वातीन तक दें।
تو آپ سمجھتے ہیں کہ عورت مارچ کے شرکا کے جو مطالبات ہیں وہ آپ کے نزدیک جائز نہیں ہیں؟ دیکھیے اس میں سے بتیرے ایسے ہیں جو کہ نیگیٹیوٹی کی طرف جاتے ہیں اور جو کہ شریعت کے جو بنیادی تصورات ہیں ان سے ٹکراتے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر کوئی انٹیمیٹ کرنا چاہے اپنی بیوی سے اور بیوی کا دل چاہ رہا ہے اور شوہر کا دل نہیں چاہ رہا ہے اور اگر وہ زبردستی یہ کر لے تو کیا شوہر مقدمہ کروا سکتا ہے بیوی کے اوپر؟ یا اس کا وائس ورثہ لے لیں آپ، اس کا الٹ لے لیں، تو کیا اس طرح کے معاملے کے اوپر کیا مقدمہ ہونا چاہیے؟ اور اگر یہ والے نعرے لکھے جائیں گے عورت مارچ کے اندر تو کیا انہیں آپ درست سمجھتے ہیں؟ یہ آپ نے اور عامت الناس نے خود فیصلہ کرنا ہے. لیکن صاحب اسی کے ساتھ ساتھ کچھ ایشوز یہ بھی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ریپ کے ایک افسوسناک واقعات ہیں وہ بھی پیش آتے رہتے ہیں، اور ہماری ایک کیبنٹ ممبر کے ساتھ انہوں نے ہمارے ہی پروگرام میں یہ کہا تھا کہ ریپ کے کیسز کے ذمہ دار جو ہیں وہ والدین ہیں، شاید وہ اگر صحیح پرورش کریں تو ریپ کے کیسز میں کمی آ سکتی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے سر اس طرح کے واقعات کے جو متاثرہ فرد ہو اسی کے اوپر ایک الزام لگایا جائے یا اسی کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے، آپ اس کو درست سمجھتے ہیں؟ دیکھیے دو تین چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو تربیت کا پہلو آپ نے ذکر کرتے ہیں، صرف مردوں کی تربیت نہیں، بچیوں کی تربیت نہیں بلکہ بچوں کی تربیت بھی ہونی چاہیے. اور انہیں یہ تصور دیا جانا چاہیے کہ معاشرے میں صرف وہی آپ کی بیوی یا بیویاں بن سکتی ہیں جن کے ساتھ آپ کا نکاح ہے، باقیوں کے ساتھ آپ کا کسی بھی قسم کا کوئی تعلق قائم نہیں ہونا چاہیے. نمبر ایک. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھے جانے کی بھی ضرورت ہے کہ اسلامی ذاتی کونسل بہت کیٹیگوریکلی اس بات کو بیان کرتا ہے کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے اسلامی سزاؤں کا نفاذ کریں گے جو کہ دکھے جانے کے اندر شاید کوئی انہیں وحشیانہ سزائیں قرار دے، شاید کوئی انہیں غیر انسانی سزائیں قرار دے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ان سزاؤں کو جب دیں گے تو یقینی طور پہ معاشرے میں اور خاص طور پہ سب کے سامنے دیں گے. جیسے زینب کا کیس تھا، زینب کیس کے اندر جو ملزم پکڑا گیا تھا اسے سزا اگر سر عام دی جاتی تو یقینی طور پہ اس طرح کے کیسز کی تو علامہ صاحب آپ ہیں کہ ان مجرمان کو سر عام سزا دینی چاہیے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرٹیکولر کیسز کے اندر سر عام سزا دیے جانے سے لوگوں کے اوپر اس کا اثر ہوگا. چلیں سر عام سزا نہ بھی دیجیے، اس سزا کی جو پکچرائزیشن ہے اسے آپ نشر کیجیے، اور چاہے وہ وہاں پہ منہ کے اوپر یا چہرہ یا جو جسم کا نمایاں عضو ہے اس کے اوپر آپ اس کو آپ بلر کر دیجئے، باقی جسم دکھا دیجئے. اس سے بھی بہت زیادہ ایفیکٹ ہوگا اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ واقعتاً سزا ملتی ہے جرم کے بدلے میں. لیکن یہاں پر خواتین کے لباس سے متعلق بھی بڑی باتیں ہوتی ہیں، تنقید ہوتی ہے، جو کہ میرا خیال ہے کہ وہ بھی جائز نہیں ہے کہ یہاں تک بھی ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے کہ اگر خواتین اس طرح کے کپڑے پہنیں گی تو پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بیان بھی تھا کہ پھر مرد جو ہیں وہ ربوٹ تو نہیں ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے خواتین کے خلاف؟ دیکھیے جو موڈیسٹی ہے لباس کے اندر وہ تو شریعت کا شعار ہے، موڈیسٹی لباس میں شریعت کا شعار ہے اور ہمیں موڈیسٹی کو اختیار کرنا چاہیے. کوئی بھی شخص چاہے اس کا تعلق اسلام کے ساتھ نہیں بھی ہے وہ بھی اس بات کو متصور کر سکتا ہے کہ مجھے جب باہر نکلنا ہے تو کس قسم کے لباس پہن کے نکلنا ہے جو موڈیسٹی کے دائرے کار کے اندر آئے. تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ خواتین کو اپنے لباس کا خیال رکھنا چاہیے؟ اسی طریقے سے مردوں کو اپنی نظریں بھی نیچی رکھنی چاہیے. سر بیچ میں علامہ صاحب ہم نے آپ کا ایک وی پی این سے متعلق بیان بھی دیکھا تھا جس کی پھر آپ نے تردید بھی کی تھی، وضاحت بھی کی تھی، لیکن ابھی بھی کچھ بیانات اس طرح کے آتے ہیں کہ نوجوان جو ہیں، جو لڑکے لڑکیاں ہیں، ان کو انٹرنیٹ سے دور رکھا جائے، وی پی این سے دور رکھا جائے. آپ کی اب اس وقت کیا رائے ہے سر؟ دیکھیے آسٹریلیا کے اندر تو 16 سال کی عمر تک کے سے کم عمر کے بچوں کے لیے وہ یہ بات کہہ چکے ہیں سوشل میڈیا ایپس اور سوشل میڈیا پر کام کرنے والی تمام کمپنیز کو کہ وہ بچوں کے لیے اپنے الگ سے پروگرام لانچ کریں. بچوں کے لیے الگ سے چیزیں ہونی چاہیے، جو بڑوں کی چیزیں ہیں وہ بچوں کو نہیں دیکھی جانی چاہیے. تو بچوں کے لیے دائرہ کاری الگ ہونا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں کیٹیگوریکلی اپنے بچوں کو وہاں تک ایکسیس دینے کی ضرورت ہے جو ان کی بنیادی تعلیمی ضروریات کو پورا کریں. تو علامہ سمجھتے ہیں کہ 16 سال تک جو بچے ہیں ان کو انٹرنیٹ سے دور رکھنا چاہیے؟
دور رکھنا چاہیے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ 16 سال کے بعد بھی دور رکھنا چاہیے کچھ ایسی چیزوں سے جو کہ یقینی طور پہ دیکھے جائیں گے تو وہ گناہ کے زمرے میں شمار کیے جائیں گے۔ اچھا چلیں، صاحب بہت شکریہ سر وقت